کا پی پی سات میں ضمنی الیکشن کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے. علاقے میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. پی ٹی آئی کے نور محمد عمر, جمعیت علماء اسلام فے کے خلیل الرحمان دمر اور پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے حبیب الرحمان دمر کے میں کانٹے کا مقابلہ ہے. اس حوالے سے دیکھیے یہ رپورٹ. بلوچستان اسمبلی کے حلقہ پی بی سات کے ضمنی الیکشن کے لیے ووٹنگ کا عمل جاری ہے. پولنگ صبح 8 بجے شروع ہوئی جو 5 بجے تک جاری رہے گی. ضمنی الیکشن کے لیے تمام انتظامات بہتر نظر آئے. الیکشن میں 8 امیدوار میدان ہیں. پی ٹی آئی کے نور محمد دمڑ, جمعیت علماء اسلام فے کے خلیل الرحمان دمڑ اور پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے حبیب الرحمان دمڑ میں کانٹے کا مقابلہ ہے. زیارت پی بی سات کی نشست جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما حاجی گل محمد دمڑ کے انتقال کے باعث خالی ہوئی. الیکشن کمیشن کے مطابق حلقے میں مجموعی ووٹرز کی تعداد 59,728 ہے. مرد ووٹرز کی تعداد 32,405 اور خواتین ووٹرز 27,323 ہیں. پولنگ کے عمل کے دوران مجموعی طور پر صورتحال تسلی بخش ہے. کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے زیارت اور سنجاوی میں 2,000 سے زائد سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے ہیں. اور اب کچھ بات کرتے ہیں.